अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं नीलम असलम। इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगी। सबसे पहले तो ऑफिशियली अगर देखा जाए, नूर की फैमिली से पहली स्टेटमेंट सामने आई है नूर की बहन की। इससे पहले रिलेटिव्स की स्टेटमेंट्स आ रही थी, फ्रेंड्स की स्टेटमेंट्स आ रही थी, लेकिन नूर की फैमिली से सबसे पहले जो नूर की बहन है, जिनके बारे में हम सोच रहे थे कि वो कहाँ है, वो मंजर-ए-आम पर आई हैं और उन्होंने अपनी स्टेटमेंट दी है। वो भी आपको बताऊंगी। साथ ही साथ जो आज दरख्वास्त ज़मानत की जो समाअत हुई है, कोर्ट प्रोसीडिंग हुई है, जो कि 2.5 घंटे तक जारी रही है। ज़ाहिर जाफ़र के पेरेंट्स की ज़मानत की जो दरख्वास्त दायर की गई थी उनके वकील की जानिब से, उसमें क्या कुछ हुआ है, उसकी जो मेन पॉइंट्स हैं, पॉइंटर्स मैं आपको बताऊंगी। तो मैं सबसे पहले शुरू करती हूँ नूर की बहन से। सारा मुकद्दम इनका नाम है। इन्होंने एक पिक्चर शेयर की और पिक्चर के साथ जो स्क्रिप्ट उन्होंने लिखा, जो कंटेंट उन्होंने लिखा, जो अपने जज्बात का इजहार किया सारा ने, वो मैं आपसे शेयर करती हूँ। इसमें सारा लिखती है कि आई मिस यू सो मच। अपनी बहन से मुखातिब है और अपनी बहन से मुखातिब होते हुए सारा जो है वो नूर को कह रही है कि मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही हूँ। आई डोंट नो हाउ टू लिव अ लाइफ विदाउट यू। ऐसा ही होता है कि जब आपका कोई बहुत प्यारा चला जाता है तो आपको वाकई समझ नहीं आती कि अब आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है या नहीं है। और अब सारी जो ज़िंदगी है, पता नहीं 5 साल हैं, 10 साल हैं, 15 साल हैं, 20 साल हैं, वो अब कैसे गुजरेंगे आपके इतने करीबी, आपके इतने प्यारे के बगैर। इसमें वो लिखती हैं कि वो हर लम्हा जो नूर के साथ गुज़रा वो मिस कर रही हैं, और हर जो सांस लेती हैं, सांस लेने के साथ वो नूर को मिस कर रही हैं। इसके अलावा लिखा सारा ने कि हमारे इस बर्थडे के लिए, जो नूर की बर्थडे थी, उसके ऊपर बहुत सारे प्लान्स थे। और फिर वो ये लिखती हैं कि जो ज़िंदगी है वो अब कभी पहले जैसी नहीं होगी। ये बहुत बड़ी हकीकत है। जो लोग अपने प्यारों को खोते हैं, इसमें सारा ने भी लिखा है कि अब कोई बर्थडे पहले जैसी नहीं होगी, अब दुनिया पहले जैसी नहीं होगी, अब कोई ईद सेलिब्रेट नहीं कर सकेंगे, कुछ भी वो ज़िंदगी में नहीं कर सकेंगे। क्योंकि जब कोई ऐसा त्यौहार आएगा, स्पेशली ईद आएगी, क्योंकि चांद रात पे नूर का मर्डर हुआ था, तो उनके लिए ज़िंदगी पे हर त्यौहार पे वो अपनी बहन को मिस करेंगी। उसके बाद फिर उन्होंने लिखा कि मैं ये दुआ करती हूँ कि आपको जन्नत में आपके जो दर्जात हैं वो बुलंद हों, खुदा आपकी मग़फ़िरत फरमाए, आमीन सुमा आमीन। ये सारा सिर्फ़ आपकी दुआ नहीं है, ये हम सब की दुआ है नूर के लिए कि अल्लाह जन्नतुल फ़िरदौस में दर्जात बुलंद करे नूर के। इसके अलावा उन्होंने कहा कि जस्टिस होगा और पूरी दुनिया आपके साथ है, आपके पीछे खड़ी है। पुलिस और इदारों का मुझे नहीं पता, लेकिन पाकिस्तान के अवाम सारा को मैं ये यकीन दिलाना चाहती हूँ कि वो नूर के साथ खड़े हैं, नूर की फैमिली के साथ खड़े हैं, सारा आपके साथ खड़े हैं। अब कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपसे डिस्कस करना चाह रही हूँ। इससे पहले मैं कोर्ट प्रोसीडिंग्स की तरफ जाऊँ। अब ऐसी नूर की ये जो पिक्चर शेयर की है सारा ने, इसमें नूर ने स्कार्फ लिया हुआ है, और अगर आप इसको गौर से देखेंगे ना, इसके पीछे जान नमाज भी है। और ये नूर की बर्थडे है, जो कि उसकी गुज़श्ता साल की बर्थडे होगी। कितनी जो लोग उस पर इल्ज़ामात लगा रहे हैं, ख़ुद जो उसकी कैरेक्टर असैसिनेशन कर रहे हैं, आप सब पे मैं कहूँगी लानत है। आपको क्या पता कि किसका खुदा से क्या ताल्लुक़ था, और कितनी जगह पे नूर ने अपनी जो वैल्यूज़ हैं उसके साथ गई होगी, और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं की होगी जो कि उसकी वैल्यूज़ के अगेंस्ट आती हो या उसकी फैमिली के लिए शर्मिंदगी का बायस बने। आपको क्या लगता है सर किसका कटता है? सर उसी का कटता है जो झुकता नहीं है, जो गलत को मानता नहीं है। ये दुनिया, ये नाखुदा जो फिर रहे हैं ज़ाहिर जाफ़र जैसे, हर उस शख्स का सर काटना चाहते हैं, सर कलम करना चाहते हैं जो उनके सामने झुका नहीं, जिसने उनकी गलत बात नहीं मानी। तो मेरे ख़्याल से नूर के किरदार की ये सबसे बड़ी गवाही है कि उसका सर कटा, क्योंकि उसने गलत और नाजायज़ मुतालबात जो उससे किए जा रहे थे वो नहीं माने गए। अब मैं आती हूँ आज की प्रोसीडिंग्स की तरफ, जिसमें आज पहली बार जो नूर मुकद्दम के वकील हैं, शौकत मुकद्दम के जो वकील हैं, उन्होंने क्लियर किया कि 161 की स्टेटमेंट दे दी है मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़र ने, और उसने बताया है कि नूर ने उससे शादी से इनकार किया था। देखिए जी, मैन की जो फ्रेजाइल ईगो है, उस अना को ठेस पहुँचाई थी, शादी से इनकार किया था। एक भेड़िए से शादी करना भी कौन चाहेगा? और इस पे उसने जो है नूर को कत्ल कर दिया, और उसने अपने वालिद को बताया, ये भी स्टेटमेंट का हिस्सा है, ये रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया गया कि उसने बताया कि नूर मेरे से शादी नहीं कर रही, मैं इसका काम तमाम कर दूंगा। फिर ये कहते हैं कि माँ बाप का कोई कसूर नहीं है। एनीवे,
پھر آگے پروسیڈنگ کی میں آپ کو بات بتاتی ہوں. آج ویسے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم نور کے ساتھ ہیں. ان کے وکلا نے آج کیا کیا ہے, ذاکر جعفر اور یہ جو عصمت ایڈم جی ہیں, ان کے وکلا نے آج ایک وہاں پہ پوائنٹ ریز کیا. انہوں نے پوائنٹ ریز کیا کہ جی ہم نے تو چلیں پولیس کو نہیں بتایا, یہ نور کے والد ہیں, انہوں نے کیوں نہیں بتایا پولیس کو کہ 3 دن سے ان کی بیٹی گھر پہ نہیں ہے. دیکھ لیں, وکٹم بلیمنگ آ گئی, شیمنگ آ گئی. یہ اس طرح سے یہ اب کرنے کی کوشش کریں. پھر جو آج سماعت ہوئی ہے اس میں جو والد ہیں ان کے وکیل علیحدہ ہیں, والدہ کے وکیل علیحدہ ہیں. مجھے سمجھ نہیں آتی کیسی فیملی ہے. اور جو والد کے وکیل ہیں انہوں نے آج بڑا ماحول بنانے کی کوشش کی اور بڑی جذباتی باتیں کرنے کی کوشش کی کہ ہم تو مدعی کے ساتھ ہیں اور ہم مذمت کرتے ہیں اور یہ کرتے ہیں, اور اس کے بعد اس طرح کی پوائنٹس بھی ریز کیے. اچھا, جذباتی باتیں چلتی نہیں ہیں, وہ یہ پورا مطلب خاندان ہی مجھے لگتا ہے بالی ووڈ اور ہالی ووڈ کی ایکٹنگ کے اوپر چل رہا ہے, اور وکلا بھی کچھ ایسے ہی رکھ لیں. نو ڈاؤٹ انہوں نے بڑے اچھے وکلا کر لیے ہیں. اینی وے آگے بڑھتی ہوں. پھر یہ کہتے ہیں کہ جی والدین معصوم ہیں, ان کو نہیں پتا تھا. ایک وکیل کہہ رہے ہیں کہ والدین معصوم ہیں, ان کو نہیں پتا تھا, بیٹا جو ہے وہ انڈیپینڈنٹلی رہ رہا تھا اور انہیں نہیں پتا تھا کہ وہ کیا گل کھلا رہا ہے. دوسرے وکیل کہتے ہیں چونکہ وہ اس کا جیب خرچ بند کیا ہوا تھا کیونکہ وہ ڈرگ ایڈکٹ تھا. مطلب آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں جیب خرچ بند کیا ہوا تھا, ایک طرف کہہ رہے ہیں انڈیپینڈنٹلی رہ رہا تھا. پھر انہوں نے آج یہ بھی کہا کہ وہ پابند نہیں تھے اس کے ماں باپ پولیس کو بلانے کے. اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ بیٹا ماں باپ کو کال نہیں کرے گا تو کس کو کال کرے گا, کیونکہ پولیس کی یہ کمزوری ہے ابھی تک کہ کال ریکارڈ تو نکل رہا ہے کہ 26 منٹ پہ کال ہوئی, تو 6 بجے کال ہوئی, تو 7 بجے کال ہوئی, تو اتنے بجے کال ہوئی, لیکن یہ کہیں سے جو اسکرپٹ ہے کالز کا, جو آڈیو میسیجز ہیں یا جو پوری کال ریکارڈ ہے وہ سامنے نہیں لا رہی. پولیس اس طرح سے کیس کو کمزور کرنے کی کوشش کری ہے. ویسے بھی یہ جس طرح سے ٹریٹمنٹ دے رہے ہیں وہ تو ہمیں نظر آ ہی رہا ہے. جو پریس ہوئی شرٹس آ رہی ہیں, جو بالوں کے ہیئر اسٹائل نظر آ رہے ہیں, اس سے ہمیں صاف پتہ چل رہا ہے کہ ملزم کو اندر کیا ٹریٹمنٹ مل رہا ہے. اینی وے پولیس کو اب ہوش کے ناخن لے لینے چاہیے. مجھے تو ویسے بھی نہیں لگتا تھا کہ اسلام آباد پولیس میں کوئی تپڑ ہے کہ اس طرح کیس کرے, لیکن اینی وے ابھی چل رہی ہیں پروسیڈنگس تو چل رہی ہیں. اب یہ فیصلہ محفوظ کر لیا عدالت نے, اور عدالت نے ایک پوائنٹ ضرور آج ریز کیا تھا, وہ بھی آپ کو بتا دیتی ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں انڈیپینڈنٹلی رہا, جو کانٹراڈکٹری اسٹیٹمنٹس دی گئی تھیں وکلا کی جانب سے ذاکر جعفر اور عصمت ایڈم جی کے, اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں انڈیپینڈنٹ رہ رہا تھا, ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈرگ ایڈکٹ تھا. آپ ڈرگ ایڈکٹ کو کیسے چھوڑ سکتے ہو؟ آپ کا بیٹا پاگل ہے, پاگل کو آپ نے کیسے چھوڑ دیا دنیا میں رہنے کے لیے, کسی کی بھی بیٹی کا سر کاٹنے کے لیے؟ یہ جج صاحب کی جانب سے اسٹیٹمنٹ دی گئی ہے. لیکن جو وکلا ہیں انہوں نے یہی اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی ہے کہ پیرنٹس کا کوئی تعلق نہیں ہے, ان کو ضمانت دی جائے, یہ اس میں انوالو نہیں ہے, ان کو نہیں پتا تھا کہ ان کا جو بیٹا ہے یہ گل کھلا رہا ہے, اور ان کو ضمانت دی جائے. کل ضمانت کا فیصلہ آ جانا ہے کہ ان کی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے. اور جن میری رپورٹر سے بات ہوئی ہے, فیاض محمود سے بھی بات ہوئی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ضمانت مل جائے کیونکہ بہت زیادہ مضبوط کیس بنایا ہے. اور پولیس کی جو تفتیش ہے چونکہ اس میں ویکنس ہے, کیونکہ وہ یہ تو کہہ رہے ہیں اتنے بجے کال ہوئی, اتنے بجے کال ہوئی, اتنے بجے کال ہوئی, لیکن اس کا اسکرپٹ نہیں ہے پولیس کے پاس کہ وہ کیا کہہ رہا ہے. تو اس وجہ سے شاید ان کو ضمانت مل جائے, اور اگر ان کو ملتی ہے تو ضمانت یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا, کیونکہ اس کے بعد پھر جو ذاکر کو تو آپ پہلے ہی دیکھ رہے ہیں نا, ظاہر جعفر کو, کہ وہ اس کے تو مزے لگے ہوئے ہیں, اس کی تو مطلب اس کی آنکھوں میں نہ شرم ہے نہ اس کی باڈی لینگویج میں کوئی گلٹ ہے, کسی بھی طرح سے اس نظر نہیں آ رہا. تو یہ آج کی سماعت کا جو احوال ہے. اور جو نور کے چاہنے والے ہیں, جو فیملی ممبرز ہیں, وہ بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ انصاف ہوگا, انصاف ہوگا, لیکن یہی ریزالو ہمیں اسلام آباد کی پولیس میں بھی چاہیے. وزیر اعظم عمران خان بھی کہتے ہیں انصاف ہوگا, لیکن یہ ریزالو ہمیں ایکشنز کی صورت میں بھی نظر آنا چاہیے, کیونکہ ایکشنز جو ہیں دے اسپیک لاؤڈر, اور ایکشنز تو ہمیں نظر آ رہے ہیں کہ عدالتوں میں کیا ہو رہا ہے. تو ہمیں باتیں نہیں چاہیے کہ اس کیس میں انصاف ہوگا, غریب اور امیر کے لیے ایک قانون. ہمیں چاہیے کہ ہمیں دکھائیں کہ انصاف ہوتا. ابھی تک کال ریکارڈ کیوں نہیں آیا؟ ہمیں نہیں جاننا کہ کتنی کالز ہوئیں اور کتنی نہیں ہوئیں. جیسے انہوں نے کہا کہ بیٹا ماں کو نہیں کال کرے گا, باپ کو نہیں کال کرے گا, تو کس کو کال کرے گا؟ تو اس پہ جو شوکت مقدم صاحب کے وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ ایک دن میں 100 کالز کرے گا, 2 منٹ میں کال کرے گا. پھر یہ جو اس کے گارڈ ہیں انہوں نے بھی کال کر دی تھی اس کی مدر کو, اور اس نے خود بھی اپنی ماں سے بھی بات کی, اپنے باپ کو بھی مسلسل بتاتا رہا ہے کہ یہ کیا کرتوت کر رہا ہے, لیکن کسی نے پولیس کو, اور پولیس جو ہے تھیراپی ورکس کو انہوں نے کال کی, پولیس تھانہ جو کہ 10 منٹ کی ڈرائیو پہ تھا,
اتنا قریب تھا. اگر یہ بتاتے 7 بجے سے پہلے بتا دیتا, کوئی بھی ان میں سے ایک بتا دیتا, تو شاید نور کی جان بچ سکتی تھی, وہ آج ہمیں ہو سکتی تھی. لیکن افسوس, اب صرف ہم دعا کر سکتے ہیں نور کے لیے اور نور کی فیملی کے لیے. اور سارا کو میں یہی کہوں گی کہ بی اسٹرانگ, وی آر ود یو. ہمیں نہیں پتہ پولیس کیا کر رہی ہے, لیکن پاکستان کی ہر بہن بیٹی جو ہے وہ نور کا مقدمہ لڑے گی اور انشاءاللہ انصاف ہوگا. تھینک یو.